زینب کی رگوں میں ہے، وہی رگوں میں
خليفة موسى جناب أم كلثوم شعبي يعمل بتقول له هيو اللي يتكلم معه أولي عارف الناس يقولون لا صعب الله لا أمور لكن بعد شيء فيه ناس يقولون لا إذا أمور كلثوم كم مرة جناب شهادة أم كلثوم أمر آپ سوچیں اور جو عبد کا طریقہ ہے اسے تو کائنات میں اگر ذرا سی بھی غیرت والا انسان ہے غیرت کے کل نہیں جو طریقہ ہے عبد ام کلثوم سلام پڑھتے ہیں پڑھتا ہوں افراد یہ کہتے ہیں ہمیں فخر ہے کہ ہم عبد
Yeah.